أنا مذنب، أنا مخطئ، أنا عاصي وغافر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب عليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فاكيز محبتك يا رب تم کیوں بدنام کرتے ہو، پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ ویلنٹائن کے نام سے فحاشی عام کرتے ہو، ویلنٹائن کے نام سے فحاشی عام کرتے ہو، پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ مغرب کی بد تہذیبی میں کوئی بہن نہیں کوئی بیٹی نہیں، مغرب کی بد تہذیبی میں کوئی بہن نہیں کوئی بیٹی نہیں، ان کے کلچر کو اپنا کر، ان کے کلچر کو اپنا کر ایک فتنی اعلام کرتے ہو، پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ یہ درد محبت آسا ہے دردناک عذاب جہنم سے، یہ درد محبت آسا ہے دردناک عذاب جہنم سے، جنت کی پیاری حوروں کو جنت کی پیاری حوروں کو کیوں خود پہ حرام کرتے ہو؟ پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ ویلنٹائن کے نام سے فحاشی عام کرتے ہو، پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ ناپاک محبت زحمت ہے اور دونوں جہاں میں ذلت ہے، ناپاک محبت زحمت ہے اور دونوں جہاں میں ذلت ہے، دو لمحے لذت کے لیے دو لمحے کی لذت کے لیے دوزخ کو دوام کرتے ہو، پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ سوچ ذرا تیری بہن کو گھر لے کر جائے کوئی ڈیٹ پر، ارے سوچ ذرا تیری بہن کو گھر لے کر جائے کوئی ڈیٹ پر، پھر ان کے سرخ گلابوں کا پھر ان کے سرخ گلابوں کا پھر کیا انجام کرتے ہو؟ پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟
تم بدنام کرتے ہو، روحانی دعائیں کرتے رہو اور گناہوں سے بچتے رہو، روحانی دعائیں کرتے رہو اور گناہوں سے بچتے رہو، پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو، پاکیزہ محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی دینی ویڈیو کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل علماء دیوبند کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولے گا تاکہ آپ آسانی سے ویڈیو کو حاصل کر سکیں۔ جزاکم اللہ خیر۔